کوئی سدسیہ بن سکتا ہے, اور اس پیسے سے جو غریب آدمی جھاڑو لگانے والا, پونچھا لگانے والا, عورت کے ساتھ میں بچے جو پڑھ کر کے بی ٹیک اور ایم بی بی ایس وغیرہ میں سمپن پنت نرپیکش لوک تانترمک گن راجیہ بنانے کے لیے تتھا اس کے سمست ناگرکوں کو بودھ دھرم کی دیشنا اور دکشا کا کارکرم تھا, اور آج بودھ دھرم کے حساب سے ایک بہت مہتوپورن دیوس ہوتا ہے جس کو ہم پروارنا دیوس بولتے ہیں. اس پروارنا دیوس کے اوسر پر یہ کارکرم آیوجت کیا گیا. میں نے اپنے ساتھ لگ بھگ 1500 لوگوں کو بودھ دھرم کی دکشا دلوائی ہے, جسے میں نے سنکلپ دلایا ہے سمجھا کہ اب ہم ایک ایسے دھرم کا انوسرن کریں جہاں پر کہ جاتی اور ورن ویوستھا کا کوئی نام نہ ہو, اور کوئی انسان کے اور انسان کے پرتی بیچ میں کوئی کسی بھی طرح کا بھید بھاؤ اور اسمانتا نہ ہو. ٹھیک, اپنا بودھ دھرم اپنانا تو کوئی ہوتا ہی نہیں ہے. بودھ دھرم کو اپنانا اور نہ اپنانا تو تب ہوتا ہے کہ کوئی چیز کنورٹ کی جا رہی ہو. اس میں جو کارکرم تھا یہ بودھ دھرم کی دکشا کا کارکرم, جو آلریڈی بودھ لوگ ہیں, بودھ دھرماولی ہیں, وہ دھم پرورنا دیوس کے لیے اکترت ہوئے. 5000 کے قریب لوگ اکترت ہوئے اور ان میں 1500 پریواروں نے بودھ دھم دکشا گرہن کری. جیسے کل 1500 پریوار یہاں پر اکٹھا ہوئے تھے اور انہوں نے اپنے ویکتیگت جیون میں بدلاؤ لانے کے لیے, سدھار لانے کے لیے اور اپنے جیون میں ترقی کرنے کے لیے انہوں نے جیسے کہ پنسل کی دکشا دی, جیسے کہ میں ہنسا نہیں کروں گا, چوری نہیں کروں گا, بے بچار نہیں کروں گا, جھوٹ نہیں بولوں گا اور مادر پدارتھ کا سیون نہیں کروں گا. وہ چاہتے ہیں کہ ویکتیگت جیون میں ہمارے بدلاؤ آئے. اور بڈھسٹ میں 1970 سے ہوں, تو ہمارے یہاں جو ہے جسو سنگھ جو ہے 3 مہینے کے لیے ورسواس کرتے ہیں, اپنی ایک استھان پر رہ کر اپنا دھیان کرتے ہیں. پھر اس کے بعد میں جب وہ پبلک میں آتے ہیں تو ان کو ہمارے بورڈ میں ایسا ہے کہ ان کو کچھ نہ کچھ سنگ دان کے روپ میں وستر وغیرہ کچھ دیتے ہیں.